کہ پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں محمد کے وفادار کہاں ہے اولاد محمد کے وفادار کہاں ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ کلام اعلی حضرت عظیم البرکت شاہ نوردہ خان قادری بریلوی رحمت اللہ علیہ اور میں چاہوں گا آپ سب میرے ساتھ شامل ہو جائیں اور بالخصوص یہ جو پیارے پیارے بچے بیٹھے ہیں ابھی جب لائٹ کا پرابلم ہوا تو یہ بچے اتنا خوبصورت رودے پاک پڑھ رہے تھے مفتی صاحب بھی بڑے راضی ہو رہے تھے اور میرے دل سے بھی ان کے لیے بہت دعائیں نکل رہی تھیں بالخصوص یہ بچے میرا بھرپور ساتھ دیں گے آپ بھی سب سے بچے بیٹھے بیٹا آپ کی پورے پنڈال سے زیادہ آواز ہونی چاہیے سب سے ماشاء اللہ سب سے سب سے اعلیٰ
تزمین سماعت کیجئے کدھر پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے کیوں کیونکہ بھیک لینے مدینے چلے جائیے کوئی دیتا be